रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 69। वलक़द और अलबत्ता तहक़ीक़ जाअत आए रुसुलुना हमारे भेजे हुए यानी हमारे रसूल या यहाँ पर फ़रिश्ते हैं इब्राहीम के पास बिलबुशरा खुशखबरी लेकर। क़ालू कहा उन्होंने सलामा सलामती हो, सलाम भेजते हैं हम। क़ाला कहा सलामुन सलामती है या सलाम है। फ़मा पस नहीं लाबिसा देर की अन जा आ ये कि ले आया बिइजलिन गाय का बच्चा हनीज़ तला हुआ भुना हुआ। और हमारे भेजे हुए पैगंबर इब्राहीम के पास खुशखबरी लेकर पहुँचे और सलाम कहा। उन्होंने भी सलाम जवाब में सलाम दिया और बग़ैर किसी ताख़ीर के बछड़े का भुना हुआ गोश्त ले आए। इस सूरत में भी अंबिया के जो वाक़यात हैं वो तरतीब से आ रहे हैं। तो सबसे पहले हमने समूद के मुतालिक देखा, उससे पहले नूह अलैहिस्सलाम थे, फिर समूद अलैहिस्सलाम, फिर लूत अलैहिस्सलाम की तबाही का ज़िक्र आया और अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है कि जो फ़रिश्ते कौम लूत की हलाकत के लिए मामूर किए गए थे वो पहले सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास ही एक बेटे की खुशखबरी देने आए थे और ये फ़रिश्ते इंसानी शक्ल में आए और आकर सलाम किया। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सलाम का जवाब दिया, फिर उनकी मेहमान नवाजी में मशगूल हो गए और थोड़ी देर में एक बछड़ा भून कर ले आए और खाने के लिए उनके सामने रख दिया। फलम्मा पस जब रआ देखा अयदियहुम हाथ उनके ला तासिलू नहीं पहुँचते इलैहि उसकी तरफ, नाकिरहुम अनजान हुआ उनसे, व औजसा और जी में छुपाया मिनहुम उनसे, खीफा डर। क़ालू उन्होंने कहा ला तख़फ़ मत डरो, इन्ना बेशक उरसिलना हम भेजे गए हैं इला कौमी लूत की कौम की तरफ। अब जो देखा कि उनके तो हाथ भी उनकी तरफ नहीं पहुंच रहे यानी खाने की तरफ, तो उनसे अजनबियत महसूस करके दिल ही दिल में उनसे खौफ महसूस करने लगे। तो उन फरिश्तों ने कहा देखो डरो नहीं, हम तो कौमे लूत की तरफ भेजे हुए आए हैं। तो जब उन फरिश्तों ने खाने की तरफ हाथ तक ना बढ़ाए तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दाल में काला महसूस हुआ और उनसे खौफ आने लगा। तो बाज़ मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि ये डर इस वजह से था कि इन लोगों में ये दस्तूर था कि जो मेहमान खाना ना खाता उसके मुतालिक ये समझा जाता कि वो किसी बुरी नीयत से आया है। तो हो सकता है, मुमकिन है कि ये वही वजह हो जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने डर महसूस किया, मगर फ़रिश्तों का जवाब इस बात की तायद नहीं कर रहा था, जो क्या था कि हम कौम लूत की तरफ भेजे गए हैं। तो बात दरअसल ये ना थी कि फ़रिश्तों का इंसानी शक्ल में आना या खाने की तरफ हाथ ना बढ़ाना या फ़रिश्तों को ना पहचान सकना, ऐसी बातें नहीं थी जिनसे सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम डर जाते। और ऐसे वाक़यात तो अंबिया के साथ तो पेश आते रहते हैं, फ़रिश्ता आता रहता है, कभी इंसानी शक्ल में वही लेकर, कभी किस शक्ल में। तो अब असल बात ये थी कि फ़रिश्ते आए थे कौम लूत को तबाह करने की गर्ज से, तो इसलिए उनके चेहरों पर गुस्से के आसार नुमायां थे। तो उन्हें ये ख़तरा पैदा हुआ कि शायद मुझसे या मेरे घर वालों से ऐसी कोई गलती हो गई है जिसकी वजह से ये फ़रिश्ते गज़बनाक दिखाई दे रहे हैं। फिर जब फ़रिश्तों ने ये वजाहत कर दी कि आपके डरने की कोई वजह नहीं है, हम तो कौम लूत की तरफ भेजे गए हैं, तो फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम का डर जो था वो दूर हुआ था। इम्राअतहू और उनकी बीवी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की क़ाइमतुन खड़ी थी, फ़ज़हिकत बस वो हंसी, फ़बश्शरनाहू बस खुशखबरी दी या बशारत दी हमने उसे इसहाक की, वमिन वराई और पीछे से इसहाक के याकूब की भी खुशखबरी दी। क़ालत तो उस औरत ने कहा या वैलता क्या जनूंगी मैं, आलिदु व आना अजूज़ुन क्या जनूंगी मैं और मैं क्या हूँ, मैं बुढ़िया हूँ। वहाज़ा बाली शैखन और ये मेरा खावंद ये भी बूढ़ा है। इन्ना हाज़ा बेशक ये लशैउन अलबत्ता बात है, अजीबुन ताज्जुब की। क़ालू कहा उन्होंने अताजबीना क्या ताज्जुब करती हो, मिन अम्रिल्लाह अल्लाह के हुक्म में, रहमतु अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की वबरकातुहू और उसकी बरकतें हैं, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, अहलल बैती ए इस घर वालों यानी उसकी बरकतें हैं अहले बैत पर, इन्नहु बेशक वो हमीदुम मजीद तारीफ़ किया गया बुज़ुर्ग है। अच्छा, अब उसकी बीवी यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी खड़ी थी, वो हंस पड़ी, तो हमने उसे इसहाक की और इसहाक के पीछे याकूब की खुशखबरी दी। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी सारा
پاس کھڑی یہ مکالمہ سن رہی تھیں۔ جب یہ اندیشہ دور ہوا تو وہ خوشی سے ان کی ہنسی نکل گئی کہ کیا ہے، کس معاملے پر، کہ ہم تو کس کی طرف بھیجے گئے ہیں، آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے اور آپ پریشان نہ ہوں۔ یہاں پر وہ تھوڑا سا مسکرائیں تو اب فرشتوں نے انہیں ایک بیٹے جس کا نام اسحاق ہوگا خوشخبری دی، اور یہ بھی بتایا کہ اسحاق کے بعد اس سے یعقوب بھی ویسے ہی جو ہے پیغمبر پیدا ہوں گے۔ اور یہ خوشخبری جو تھی یہ سیدنا سارہ کو اس لیے دی گئی کہ وہ بے اولاد تھیں، جبکہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام صاحب اولاد تھے اور دوسری بیوی ہاجرہ کے پیٹ سے اسماعیل علیہ السلام پیدا ہو چکے تھے۔ اس لیے یہ خوشخبری سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے مقابلے میں سارہ علیہ السلام کو زیادہ تھی۔ تو بعض مفسرین نے یہاں پر ضحکت کے معنی جو ہیں وہ حاضت کے بھی بیان کیے، یعنی سیدہ سارہ علیہ السلام کو حیض آ گیا، اور یعنی کہ اس میں مختلف یہاں پر روایات ملتی ہیں۔ بعض نے اس کو حمل قرار پانے کی علامت کے طور پر انہیں حیض آ گیا، یعنی اس طرح کے قول ملتے ہیں۔ اس سے اگلی آیت جو ہم نے پڑھی، قالت یا ویلتا اآلدو، کیا میں جنوں گی، میری کمبختی، میرے ہاں کیسے اولاد ہو سکتی ہے، میں خود بڑھیا ہوں، یہ میرے خاوند بڑی عمر کے ہیں، اور یہ بڑی عجیب بات ہے۔ اس وقت سیدہ سارہ کی عمر 100 سال سے چند سال کم تھی اور حیض مدت سے بند ہو چکا تھا۔ تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال سے چند سال زائد تھی، تو سیدہ سارہ کو بطور تعجب انہوں نے ایسا جو کہا، ایسی جو بات کہی، یہ فطری امر تھا کہ ان کے دل میں اس قدر خوشی تھی، اس میں خوشی شامل تھی، ورنہ وہ اللہ کے حکم پر کوئی اعتراض نہیں کر رہی تھی۔ قالو، تو اب فرشتوں نے کہا، کیا تو اللہ کی قدرت سے تعجب کر رہی ہے؟ تم پر اے اس کے گھر کے لوگوں اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں نازل ہوں، یعنی اے اس گھر کے لوگوں اللہ کی رحمت اور برکتیں، اہل البیت یعنی اس گھر والوں، یعنی ابراہیم کے گھر والوں، تم پر کیا ہوں، اللہ کی طرف سے رحمت اور برکتیں نازل ہوں۔ بے شک اللہ حمد و ثنا کا وہ یہ اس لائق ہے کہ اس کی حمد و ثنا بیان کی جائے، اور وہ بڑا شان والا ہے۔ فلما، پس جب ذہب گیا، عن ابراہیم، ابراہیم سے، روع، ڈر، وجاءت ہو، اور آئی اس کو، بشرا، خوشخبری، یجادلنا، جھگڑنے لگا ہم سے، فی قوم لوط، قوم لوط کے بارے میں۔ ان ابراہیم، بے شک ابراہیم، لحلیم، البتہ تحمل والا، اواہ، درد مند، منیب، رجوع کرنے والا ہے۔ جب ابراہیم کا ڈر خوف جاتا رہا اور اسے بشارت بھی پہنچ چکی، تو ہم سے قوم لوط کے بارے میں کہنے سننے لگا، یعنی اس آیت میں ہم سے مراد یہاں یعنی فرشتے ہیں، فرشتوں سے، یعنی جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا خوف خوشی میں تبدیل ہوا تو وہ ہمارے فرشتوں سے یہ بحث کرنے لگے کہ وہاں تو لوط علیہ السلام خود بھی موجود ہیں، پھر تم اس بستی کو کیسے ہلاک کرو گے، اور فلاں مومن بھی موجود ہے، فلاں بھی، جس کا مقصد صرف یہ تھا کہ اگر عذاب کو مؤخر کر دیا جائے تو شاید لوگ ایمان لے آئیں، انہیں کچھ مزید مہلت مل جائے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ابراہیم علیہ السلام نرم دل والے تھے اور یہ چاہتے تھے کہ کسی طرح اللہ کی یہ مخلوق عذاب الہی سے بچ جائے، تو اس لیے وہ سوالات کرنے لگے، بھائی کیسے تم ان پر، یعنی تعجب کے مارے کہ تم ان پہ کیسے عذاب لے کر آ سکتے ہو، وہ تو اس کے اندر فلاں اسلام لایا ہے، فلاں اسلام لایا ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے، اس میں لوط علیہ السلام خود بھی موجود ہیں۔ تو ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب، تو بے شک ابراہیم بڑے تحمل والے، نرم دل، رجوع کرنے والے تھے۔ یا ابراہیم، اے ابراہیم، اعرض، منہ پھیر لے، عن ھذا، اس بات سے، یعنی اس بات کو جانے دے، انہو قد جاء، بے شک تحقیق اب آیا ہے، امر ربک، تیرے رب کا حکم آ پہنچا ہے، وَإِنَّهُمْ، اور بے شک وہ لوگ، آتیہم، آنے والا ہے ان کو، عذاب، عذاب، غیر مردود، نہ پھیرے جانے والا، نہ ٹلنے والا۔ فرشتوں نے جواب دیا کہ اب اس بحث کا کوئی فائدہ نہیں، اللہ تعالیٰ ان پر عذاب کا فیصلہ کر چکا ہے اور ہمیں اس نے اسی غرض کے لیے مامور کر دیا ہے، تو اب یہ مؤخر نہیں ہو سکتا۔ فلما، پس جب جاءت، آئے، رسولنا، ہمارے بھیجے ہوئے، لوطن، لوط کے پاس، سیء بہم، ناخوش ہوا ان کے ساتھ، وضاق، اور تنگ ہوا، بہم ان کے ساتھ، ذرعن، دل میں، وقال، اور کہا، ھذا یوم، کہ یہ دن عصیب، سخت ہے، یعنی بڑی مشکل کا دن ہے۔
جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لوط کے پاس پہنچے تو ان کی وجہ سے وہ بہت غمگین ہو گئے اور دل ہی دل میں کڑنے لگے اور کہنے لگے آج کا دن بڑا مصیبت کا دن ہے. یعنی سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے ہو کر یہ فرشتے نہایت خوبصورت جوان اور یعنی کہ خوبصورت لڑکوں کی شکل میں لوط علیہ السلام کے پاس آئے. تو اگر آپ کو یاد ہو ہم نے لوط علیہ السلام کی قوم کے متعلق، قوم لوط کے متعلق پڑھا تھا کہ وہ یعنی کس طرح کی حرکت کرتے تھے کہ وہ مردوں کی طرف رغبت کرتے تھے اور مردوں سے جنسی خواہشات نعوذ باللہ استغفر اللہ ویسی پوری کرتے تھے. تو اس لیے اب یہ جو فرشتے تھے یہ جوان اور خوبصورت لڑکوں کی شکل میں لوط علیہ السلام کے پاس آئے، جنہیں دیکھ کر لوط علیہ السلام دل میں سخت گھٹن محسوس ہوئی. کس لیے گھٹن محسوس ہوئی؟ کہ مہمان نوازی سے نہیں، بلکہ یہ مہمان خوبصورت لڑکے ہیں اور میری قوم جس بدکاری میں مبتلا ہے انہیں کبھی نہیں چھوڑے گی ان مہمانوں کو. تو انہیں یہ فکر لاحق ہوئی کہ میں ان کا دفاع کیسے کروں گا، یہ میرے بس کی بات نہیں ہے. میری قوم تو اس قدر غلیظ کام میں پڑی ہے کہ ان کی حفاظت تو مشکل لگ رہی ہے. اس لیے وہ دل میں غمناک ہوئے اور تنگ دل ہوئے تھے. وَجَاءَهُ اور آئی اس کے پاس قومہ، اب اس کی قوم اس کے پاس آئی، یُہْرَعُونَ دوڑتی ہوئی الیہ اس کے طرف، یعنی بے تحاشا دوڑتے ہوئے آئے. وَمِن قبل اور اس سے پہلے کانوا تھے، یعملون وہ کرتے سیئات برائیاں، یعنی گھٹیا پن کرتے تھے، گھٹیا برائیاں کرتے تھے. قال کہا لوط علیہ السلام نے یا قومی اے میری قوم، ہاؤلائی یہ ہیں بناتی بیٹیاں میری، ہن وہ اطہارو بہت پاکیزہ ہیں، لکم تمہارے لیے، فاتقوا اللہ پس ڈرو اللہ سے، ولا تخزونی اور مت رسوا کرو مجھے، فی ضیفی میرے مہمانوں میں. الیسا کیا نہیں ہے منکم تم میں سے رجل کوئی مرد رشید اچھا. یعنی جب اس کی قوم دوڑتی ہوئی اس کے پاس آئی، وہ تو پہلے ہی سے بدکاریوں میں مبتلا تھی. تو لوط علیہ السلام نے کہا اے قوم کے لوگوں، یہ میری بیٹیاں جو تمہارے لیے بہت ہی پاکیزہ ہیں، اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے بارے میں رسوا نہ کرو. کیا تم میں سے ایک بھی بھلا آدمی نہیں ہے؟ تو ان مہمانوں کی آمد کی اطلاع پاتے ہی کچھ یعنی جو کہتے ہیں نا کہ مشٹنڈے ٹائپ، وہ گھر کی دیواریں پھلانگ کر وہاں پہنچے اور لوط علیہ السلام سے مطالبہ کیا کہ ان مہمانوں کو ہمارے حوالے کر دو. تو لوط علیہ السلام نے مہمانوں کا دفاع کرنے کی خاطر کہا یہ میری بیٹیاں حاضر ہیں، میں تمہارا ان سے نکاح کر دیتا ہوں اور یہی تمہارے لیے پاکیزہ راستہ ہے، اور مہمانوں کا مجھ سے مطالبہ نہ کرو، نہ ہی ان کے سامنے مجھے رسوا کرو. یہ بات آپ نے اس لیے کہی کہ یہ لوگ آپ سے آپ کی بیٹیوں کے رشتے کا مطالبہ کر چکے تھے، لیکن آپ نے ان کی بری حرکات دیکھ کر ان کو رشتے سے جواب دے دیا تھا. تو اب مہمانوں کی اور اپنی عزت بچانے کی خاطر ان کا یہ مطالبہ منظور کر لیا اور انہیں یہ شرم بھی دلائی، آر بھی دلائی کہ کیا تمہیں ذرا غیرت نہیں رہ گئی، ایسی بے حیائی کی باتیں کرتے ہو، یعنی ساری حدیں پار کر گئے ہو. تم میں سے کوئی ایسا بھلا آدمی نہیں ہے جو دوسروں کو سمجھا سکے یا میری بات وہ مان لے. تو بیٹیوں سے مراد بعض مفسرین یہ کہتے ہیں کہ بیٹیوں سے مراد قوم کی ساری بیٹیاں ہیں، یعنی نبی پوری قوم کا روحانی باپ ہوتا ہے اور قوم کی بیٹیاں اس کی روحانی بیٹیاں ہوتی ہیں. تو جس طرح استاد ہے تو اس کی شاگردات جتنی بھی ہیں وہ کیا ہوتی ہیں، اس کی روحانی بیٹیاں. اگرچہ یہ بات بھی درست ہے مگر موقع کی نزاکت اسی بات کا مطالبہ کرتی ہے جو پہلے پیچھے بیان کی میں نے. تو یہ مفسرین کے اقوال ہیں. قالو کہا انہوں نے، لقد البتہ تحقیق، علمتا جانتا ہے تو، ما لنا نہیں ہمارے لیے، فی بناتکا تیری بیٹیوں میں، من حق کوئی حق، یعنی ہمیں ان سے کوئی حاجت نہیں ہے. وَإِنَّكَ اور بے شک تو، لَتَعْلَمُ البتہ تو جانتا ہے، ما نرید جس کا ہم ارادہ کرتے ہیں. قال کہا، لو کاش، ان لی ہوتا میرے لیے، بکم تمہارے ساتھ، قوتاً زور، او آوی یا میں جگہ پکڑتا، الی رکنن قلعے کی طرف، شدید سخت یعنی مضبوط قلعے میں پناہ پکڑ سکتا اگر تمہارے مقابلے کی طاقت ہوتی مجھ میں، یا کسی مضبوط قلعے میں پناہ پکڑ لیتا. قالو تو انہوں فرشتوں نے کہا، یا لوتو اے لوت، انا بے شک ہم رسولو ہم بھیجے ہوئے ہیں، ربک تیرے رب کی طرف سے، لن یصلو نہیں پہنچ سکیں گے، الیک یہ تیری طرف، فاسری پس لے جا، بھی اہلک اپنے لوگوں کو، بقطعن ایک ٹکڑے کی طرف، من اللیل رات کے وقت،
वला यल्तफित और ना मुंह पीछे फेरना मिनकुम तुम में से अहदुन कोई एक भी इल्लम रआतक मगर जो तेरी बीवी है। इन्नहु बेशक वो मुसीबुहा पहुँचने वाला है उसे मा असाबहुम जो कुछ पहुँचा उनको। इन्ना बेशक मौइदहुम सुबह उनके वादे का वक़्त सुबह है, यानी अजाब के वक्त, अजाब का वक्त जो है वो सुबह है। अलैसा क्या नहीं अस्सुबह बिक़रीब सुबह नज़दीक, क्या सुबह कुछ दूर है। फलम्मा पस जब जा आया अमरुना हमारा हुक्म जअलना किया हमने आलियाहा उसके ऊपर साफिलहा उसके नीचे व अमतरना और बरसाए हमने अलैहा ऊपर से हिजारतन पत्थर मिन सिज्जील किसके कंकरियां पत्थर तह दर तह, आगे है ना मंजूद, तह दर तह उन पर कंकरियां बरसाई। मुसव्वमतन निशान किए हुए इन द रब्बिक तेरे रब के नज़दीक, व मा हिया और नहीं वो मिनज़्ज़ालिमीना जालिमों से बिबाईद दूर, जालिमों से कुछ दूर नहीं। यानी अब उन्होंने जवाब दिया, यानी लूत अलैहिस्सलाम ने जब कहा कि मेरी बेटियां हाजिर हैं, उन्होंने जवाब दिया कि तू बखूबी जानता है कि हमें तो तेरी बेटियों पर कोई हक नहीं है, हमारी तो असल चाहत जो है वो तू जानता है। यानी इस कौम का मिजाज इस कदर बिगड़ चुका था कि इखलाकी बुराइयां इस कदर इनमें बढ़ चुकी थी कि हलाल काम से फ़ायदा उठाने में उनकी दिलचस्पियां ही ख़त्म हो गई थी। अब उनकी सारी दिलचस्पियां किस में रह गई थी? लौंडेबाजी में, यानी कि मकरूह हराम और खिलाफ फितरत फेल पर। तो जब कोई कौम हराम कामों की ना सिर्फ आदी हो जाए बल्कि उसमें दिलचस्पी लेने लगे, फ़ख्र महसूस करने लगे, तो ऐसी कौम का इलाज यही है कि उसे सफ़ाए हस्ती से नीस्तो नाबूद करके अल्लाह की ज़मीन को ऐसी नजासत से पाक किया जाए। फिर अगली आयत में क्या फरमाया? क़ाल लौ इन्न ली बिकुम क़ुव्वतन औ आवी इला रुकनिन शदीद। लूत ने कहा काश मुझ में तुमसे मुकाबला करने की कुव्वत होती या मैं किसी ज़बरदस्त पिल्ले का सहारा पकड़ लेता। यानी लूत अलैहिस्सलाम सदूम में गरीबुद्दयार थे, गरीब घराना था। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे, पहले इराक से हिजरत करके फ़लस्तीन आए थे, फिर जब उन्हें नबूवत अता हुई तो लूत अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम यानी लूत अलैहिस्सलाम से इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन्हें ये तबलीग की गर्ज से उन्हें सदूम भेज दिया था। तो अब यहाँ उनका कोई कुंबा कबीला नहीं था, बीवी भी काफिर थी और इसी कौम की ही फ़र्द थी। और इन लवातत करने वाले ये जो लौंडे थे इनसे साज़बाज रखती थी, और जब कोई मेहमान घर पर आता तो उन्हें खुफिया तौर पर या इशारों से मतले कर दिया करती थी। तो इन फरिश्तों की आमद की भी उसी ने उन लोगों को इत्तला दी थी। ये था सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की बेबसी का आलम कि घर में बीवी भी उनके मुखालिफ थी, और इसी बेबसी के आलम में उन लौंडों के बारे में आपकी ज़ुबान से ये अल्फाज निकले, काश मैं तुम्हारा मुकाबला कर सकता या किसी मजबूत सहारे की तरफ पनाह ले सकता। यानी अगर मेरा भी यहाँ मजबूत किला या बरादरी होती तो शायद ऐसा बेबस और मजबूर मैं ना होता। उसके बाद क़ालू या लूत इन्ना रुसुलु रब्बिका लन यसिलू इलैक। फरिश्तों ने क्या कहा? ए लूत हम तेरे परवरदिगार के भेजे हुए हैं, नामुमकिन है कि ये तुझ तक पहुंच जाएं। तो बस तू अपने घर वालों को ले और कुछ रात रहे निकल खड़ा हो। तुम में से किसी को मुड़कर नहीं देखना चाहिए सिवाय तेरी बीवी के, इसलिए कि उसे भी वही पहुंचने वाला है जो उन सबको पहुंचेगा। तो यकीनन उनके वादे का वक्त सुबह का है, तो क्या सुबह बिल्कुल करीब नहीं? लूत अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से ऐसे बेबसी के अल्फाज सुनकर फरिश्ते चुप ना रह सके और कहने लगे, आप इतने परेशान ना हो, हम लड़के नहीं हैं बल्कि आपके परवरदिगार के भेजे हुए फरिश्ते हैं, और फिक्र ना करो, ये लोग हमें छेड़ना तो दूर की बात हमारा कुछ बिगाड़ भी नहीं सकेंगे। तो बाज़ मुफस्सिरीन लिखते हैं कि ये कहने के बाद सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने लूत अलैहिस्सलाम को एक अलहदा जगह बिठा दिया और सिर्फ अपना बाजू थोड़ा सा उन मलऊनों की तरफ बढ़ाया तो सब के सब अंधे हो गए, उन्हें कुछ नज़र ही नहीं आता था। अब वो एक दूसरे से कहने लगे, भागो यहाँ से। तो ये लूत अलैहिस्सलाम के मेहमान तो बड़े जादूगर हैं। अब वो भागने लगे तो एक दूसरे पर गिरे पड़ते थे।
تو جب یہ لوگ سیدنا لوط علیہ السلام کے گھر سے دفع ہوئے تو فرشتوں نے لوط علیہ السلام کو اللہ کے پروگرام سے مت لے کرتے ہوئے کہا کہ راتوں رات اپنے گھر والوں کو یہاں سے لے کر نکل جاؤ، کیونکہ صبح کے وقت ان پر عذاب آنے والا ہے اور صبح ہونے میں تھوڑا ہی وقت باقی رہ گیا ہے۔ تو اب جلد از جلد نکلنے کی کوشش کرو، اور دیکھو تمہاری بیوی تمہارے ساتھ نہیں جائے گی، کیونکہ وہ بھی اس جرم میں برابر کی شریک ہے، اور پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھنا۔ کسی کو یہ خیال آ جائے کہ دیکھو تو صحیح ان پر کیسا عذاب آتا ہے، تو ایسا نہیں ہونا، وہ بھی اسی عذاب کی لپیٹ میں آ جائے گا، کہیں ایسا نہ ہو اسے بھی عذاب آ پکڑے، تو اس لیے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا۔ اس کے بعد کیا فرمایا؟ فَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا جَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهَا حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ مَّنضُودٍ، اور جب ہمارا حکم آ پہنچا ہم نے اس بستی کو زیر زبر کر دیا، اوپر کا اوپر نیچے کا نیچے، اور ان پر کنکریلے پتھر برسائے جو تہ بتہ تھے، یعنی وہ عذاب الہی کا حکم تھا جس پر فرشتوں کو مامور کیا گیا تھا۔ یعنی جبرائیل علیہ السلام نے شہر صدوم اور آس پاس کی بستیوں کو، جو ان بدکاروں کا مسکن تھا، اس پورا خطہ زمین کو اکھاڑ کر اپنے پروں پر اٹھایا، پھر فضا میں بلندی پر لے جا کر اس خطے کو الٹا کر زمین پر پٹخ دیا، اور پھر اس خطہ زمین کو اس کے اوپر کیا کیا؟ لگاتار پتھر برسائے، اور پتھر بھی عام پتھر نہیں تھے بلکہ مخصوص علامت والے پتھر تھے، اور یہ دوہرا عذاب انہیں غضب الہی کی شدت کی بنا پر دیا گیا۔ تو بعض لوگ اس عذاب الہی کی یہ عقلی وجہ بیان کرتے ہیں کہ یہ کوئی آتش فشانی تھا، تو زمین سے شدید قوت کے ساتھ لاوا پھوٹا تھا جس نے اس خطہ زمین کو اوپر اٹھا لیا تھا، جو بعد میں نیچے گر گیا۔ تو مختلف اس میں لوگ اس کی توجیحات نکالتے ہیں، مگر ہمیں اس کو قبول کرنے کا جو ہے، ہمیں قرآن کی آیات ہمیں واضح بتا رہی ہیں کہ کیا ہے کہ اس کو اکھاڑ کر بلندی پر لے جا کر واپس پٹخا گیا، اور پھر اس کے بعد اوپر سے پتھروں کی برسات کی گئی، تو یہ اللہ کا عذاب تھا۔